سہرا تو یہ کرتی تھی بیا باتیں رنجور، جو کرنے لگی مادر عباس یہ مضبوط، اے صاحب یہ شک تو میرے دل سے کرو دور، بیٹا جو میرا عاشق شبیر تھا مشہور، شفقت تھی بہت اس پر حسین ابن علی کی، کچھ اسے بھی خدمت ہوئی فرزند نبی کی، میں سن چکی اتنا تو کہ مارے گیا پا مرنا تو یقین ہو گیا لیکن ہے یہ وسواس، کس وقت تلک جنگ میں بھائی کے رہے پاس، سچ کہہ دو جو کچھ گزری ہو توڑو نا میری آس، کچھ قاسم و اکبر پہ تو آفت نہیں دیکھی شبیر کی خیمے سے تو رخصت نہیں دیکھی، رخصت کو تھا وہ جس گھڑی چلتے ہوئے آیا، حق دود کا بخشاتا تھا مجھ سے میرا جایا، میں نے اسے یہ کہے کہ تھا چھاتی سے لگایا، شبیر کے قدموں بجو سر تو نے کٹایا، تو دود بھی بخشوں گی دعا بھی تجھے دوں گی، جان اپنی بچائی تو کبھی نام نہ لوں گی، زینب نے کہا کیا کہوں عباس کی جرت، کچھ شہ کے علمدار کی پوچھو نہ حقیقت، قاسم سے بھی پہلے وہ طلب کرتا تھا رخصت، پر ابن حسن پا چکا جس وقت شہادت، اس وقت عجب بے کسی تھی شاہ امم پر رخصت کے لیے گرتا تھا عباس قدم پر،
زینب سے یہ سن مادر عباس پکاری، شرمندہ کیا تم نے حسن سے مجھے واری۔ کلثوم نے تب یوں کہا، بگڑی اوزاری، اس نے تو رضا مرنے کی مانگی کئی باری، کیا کرتا کہ مغموم بہت ہوتے تھے شبیر، منہ دیکھتے تھے بھائی کا اور روتے تھے شبیر۔